हालेलुया। मसीह में आप जीते रहें। खुदावंद के चेहरे का नूर आप सब के चेहरों पर जलवागर हो। खुदावंद आप पर मेहरबान रहे। खुदावंद की सलामती आप सब पर ठहरी रहे और खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में मुहाफ़ज़त में रखें। हालेलुया। बाइबल के अंदर लिखा हुआ है कि यीशु मसीह जब लाजर की कब्र पर गए तो लाजर को मरे हुए 4 दिन हो गए थे। और बाइबल के अंदर लिखा हुआ है कि यीशु मसीह ने आसमान की तरफ अपनी आंखें उठाईं और लाजर को आवाज़ दी कि ए लाजर कब्र से निकल आ। और बाइबल के अंदर लिखा हुआ है कि लाजर जो मुर्दा था वो हाथ और पांव बंधे हुए कब्र से निकल आया और उसका चेहरा रुमाल से ढांपा हुआ था, लिपटा हुआ था, रुमाल से ढका हुआ था। उसका चेहरा, हाथ और पांव बंधे हुए हैं और चेहरा रुमाल से ढांपा हुआ है वो जिंदा। सुनिएगा, मैं आपके साथ एक बड़ा ज़बरदस्त मुकाशवा शेयर करना चाहता हूँ। लाजर है जिंदा लेकिन हाथ और पांव बंधे हुए हैं, चेहरा रुमाल से ढांपा हुआ है। लाजर हो जिंदा गया है। जब यीशु ने आवाज़ दी है कि लाजर कब्र से निकल आ तो मुर्दा जिंदा हो गया। जिंदा होने के बाद उसके हाथ और पांव क्या हैं? हाथ और पांव बंधे हुए हैं। हाथ और पांव बंधे हुए हैं और चेहरा रुमाल से ढांपा हुआ है। हो लाजर जिंदा गया है लेकिन आगे चेहरा उसका ढांपा हुआ है। लाजर जिंदा हो गया है लेकिन हुआ क्या है? उसका चेहरा ढांपा हुआ। याद रखिएगा, चेहरा ढांपा हुआ है और हाथ और पांव बंधे हुए हैं। है जिंदा लेकिन हाथ और पांव बंधे हुए हैं। हालेलुया। आप सुनिएगा इस मुकाशवे को ध्यान के साथ, आप यकीनन आज बरकत पाएंगे। आप रिहा होने वाले हैं आज के मैसेज के बाद, आज के इस मुकाशवात के बाद, आज के मुकाशवे के बाद आप अपनी रिहाई को, अपनी आज़ादी को लेने वाले हैं। आज कोई फ्री होने वाला है आज के मैसेज को सुनकर। आज कोई फ्री होने वाला है। हाथ और पांव बंधे हुए हैं। क्या साइन है हाथ और पांव बंधे होने का? याद रखिएगा, अगर पाँव किसी के बंधे हैं वो चल तो सकता है लेकिन फास्ट नहीं चल सकता, स्लोली चलेगा। जो फासला उसने 1 मिनट का है वो 10 मिनट लग जाएंगे उसे वो तय करते हुए। अगर 1 मिनट का जो सफ़र है, पाँव बंधे हैं तो 10 मिनट लग जाएंगे उसे वहाँ पर अपनी मंजिल तक पहुँचते हुए। अगर स्पिरिचुअल रैम के अंदर आपके किसी दुश्मन ने, शैतान ने या किसी पीर ने या फ़कीर ने, किसी जादूगर ने अगर आपके पांव बांधे हुए हैं तो आप याद रखिएगा, आपका वो सफर जो 1 दिन का है या 2 दिन का या महीने का है वो साल लग सकता है। आपको 1 साल लग सकता है वो मंजिल तक पहुंचते हुए। हो सकता है कि आपने टारगेट किया हो कि इस साल आप घर बनाएंगे लेकिन आपको 5-10 साल लग जाए घर बनाने में। तो समझ जाए कि स्पिरिचुअल आलम के अंदर आपके पांव बंधे हुए हैं। आपके पांव बंधे हुए हैं। आप जो अपने बेटे या बेटी की शादी करना चाहते हैं, गाड़ी लेना चाहते हैं, आपको 1 साल हो गया, आपने सोचा था कि 1 महीने में आप गाड़ी ले लेंगे लेकिन आपको साल हो गया, आप अभी तक गाड़ी नहीं ले सके। तो समझ जाएं स्पिरिचुअल रैम के अंदर आपके पांव क्या हैं? बंधे हुए हैं। पांव बंधे होने का साइन क्या है? कि आपकी जो मंजिल, मैंने कहा कि 1 मिनट की है, आपको 10 मिनट लग सकते हैं। जो 1 दिन की मंजिल है आपको 1 महीना लग जाए तो आपके पांव स्पिरिचुअल आलम के अंदर बंधे हुए हैं। इसका मतलब है कि आपके पांव स्पिरिचुअल आलम के अंदर बंधे हुए हैं। हाथ बंधे होने का साइन क्या है? और अपने हाथ को उठाइएगा। मैं आपके लिए, आपके पाँव के लिए दुआ करना चाहता हूँ। आपके पाँव आज़ाद हो यीशु मसीह के नाम से। आप अपनी मंजिल पर पहुँचे यीशु के नाम से। जो 1 दिन की मंजिल है आप आधे दिन के अंदर तय करें यीशु मसीह के नाम से। जो चीज़ आपको 1 साल के अंदर मिलनी है वो आप 6 महीने में हासिल करें यीशु मसीह के नाम से। खुदा आपको आपकी मंजिल तक पहुँचने के लिए, जिस तरह बनी इसराइल के लिए समुद्र को 2 हिस्से करके शॉर्टकट उनको दिया, वो शॉर्टकट जो है ना वो वहां पर पहुंचे। अगर पुल बनाते रहते तो वो लेट हो जाते। खुदा आपको शॉर्टकट दे यीशु मसीह के नाम से। इस साल खुदा आपको शॉर्टकट दे यीशु मसीह के नाम से। आज के मैसेज के बाद खुदा आपको शॉर्टकट दे यीशु के नाम से। आप शॉर्टकट अपनी मंजिल तक पहुंचे यीशु मसीह के नाम से, यीशु के नाम से। आमीन आमीन आमीन। राबोड़ियाराला शादारियाराला सैम्बरी। हालेलुया। हाथ हमने दुआ की पांव बंधे पर। हाथ बंधे हैं तो क्या साइन है?
ہاتھ بندھے ہیں تو آپ یاد رکھیے گا آپ کسی کو کوئی چیز دے نہیں سکتے اور کسی سے کوئی چیز لے بھی نہیں سکتے، کسی کو چیز دے نہیں سکتے اور کسی سے چیز لے بھی نہیں سکتے۔ اسپرچل ریم کے اندر اگر آپ کے ہاتھ بندھے ہیں اس کا مطلب آپ کسی کی ہیلپ نہیں کر سکتے اور کوئی بھی آپ کی ہیلپ نہیں کر سکتا، نہ کوئی آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے اور نہ آپ کسی کی ہیلپ کر سکتے ہیں اگر اسپرچل ریم کے اندر آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں تو۔ اور ہاتھ بندھے ہوئے ہیں اس کا سائن کیا ہے؟ آپ کسی سے پیسے مانگیں وہ اس کے پاس ہوں گے بھی وہ آپ کو نہیں دے گا۔ اگر آپ کے اسپرچل ریم کے اندر ہاتھ بندھے ہیں، آپ کے پاس پیسے ہیں اور کوئی آپ سے، آپ کا رشتہ دار کوئی عزیز مانگ رہا ہے، آپ کا دل نہیں کرے گا کسی کو دینے کے لیے۔ اگر دل نہیں کر رہا، کوئی آپ کو پیسے نہیں دے رہا، آپ کسی کو پیسے نہیں دے رہے، آپ کسی کی سپورٹ نہیں کر رہے، کوئی آپ کی سپورٹ نہیں کر رہا، آپ کے پاس گاڑی ہے بھی، کوئی آپ سے چابی مانگ رہا ہے، آپ کا دل نہیں کرتا دینے کو، سمجھ جائیں اسپرچل ریم کے اندر آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ اگر ہاتھ بندھے ہوئے ہیں آپ کسی کو بچا نہیں سکتے، کوئی آپ کو بچا نہیں سکتا۔ اسپرچل ریم کے اندر ہاتھ بندھے ہیں، کوئی آپ کا سپورٹر کھڑا نہیں ہوگا، کوئی آپ کا ہیلپر کھڑا نہیں ہوگا، تو سمجھ جائیں اسپرچل ریم کے اندر آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ اپنے ہاتھ کو اٹھائیے گا، میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ ابھی سے ہولی اسپرٹ ٹچ کرے گا آپ کے ہاتھ کو ہولی اسپرٹ چھوئے گا۔ جتنے میری وائس کو سن رہے ہیں میرے باپ جی، آپ کا ہولی اسپرٹ ان کے ہاتھ کو ٹچ کرے، ہاتھ کو ٹچ کرے، ہاتھ کو ٹچ کرے، ٹچ کرے، ان کے ہاتھ کو چھوئے، ہولی اسپرٹ چھوئے ان کا ہاتھ، آزاد ہو یسوع کے نام سے، ہاتھ آزاد ہو یسوع کے نام سے، ہاتھ آزاد ہو جائے یسوع کے نام سے۔ ہولی اسپرٹ ٹچ کرے، ٹچ کرے، ٹچ کرے، ٹچ کرے، ہولی اسپرٹ ٹچ کرے، چھوئے یسوع کے نام سے، ہاتھ آزاد ہو جائیں یسوع کے نام سے۔ آمین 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 آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ تیسرا کام کیا تھا لازر کا؟ اس کا چہرہ ڈانپا ہوا تھا، اس کا چہرہ ڈانپا ہوا تھا۔ ہم نے ہاتھ اور پاؤں پر ابھی مکاشفہ سیکھا اور اب تیسرا جو ہے اس کا چہرہ ڈانپا ہوا تھا۔ چہرہ ڈانپا ہونے کا سائن کیا ہے؟ چہرہ ہر شخص کی پہچان ہے، یاد رکھیے گا۔ آپ اپنے چہرے سے پہچانے جاتے ہیں کہ آپ کون ہیں، اور جب چہرہ ڈھانپا ہوا ہے اس کا مطلب ہے آپ کی پہچان ڈھانپی ہوئی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ اچھے ورشپر ہو لیکن آپ کسی بھی چرچ کے اندر جائیں کوئی آپ کو پوچھ نہیں رہا، آپ کے پاس اچھی ڈگری ہے، اچھی تعلیم ہے، لیکن آپ کا جو کم ایجوکیٹ بندہ ہے وہ نوکری لے کر جا رہا ہے، آپ کو کوئی پوچھ نہیں رہا۔ سمجھ جائیں کہ اسپرچل ریم کے اندر آپ کا چہرہ کیا ہے؟ ڈھانپا ہوا ہے۔ آپ کا چہرہ ڈھانپا ہوا ہے، آپ کو کوئی پوچھے گا نہیں، آپ کا چہرہ ڈھانپا ہوا ہے۔ آپ کسی بھی محفل میں جا کر بیٹھ جائیں کوئی آپ کو پوچھے گا نہیں، کوئی آپ سے بات نہیں کرے گا، کوئی آپ کو پسند نہیں کرے گا۔ لوگ آپ کو اگنور اگر کر رہے ہیں، ڈیوٹی پر، جاب پر، گھرانہ پر، فیملی پر، چرچ میں اگر لوگ آپ کو اگنور کر رہے ہیں، سمجھ جائیں اسپرچل ریم کے اندر آپ کا چہرہ ڈھانپا ہوا ہے، چہرہ ڈھانپا ہوا ہے۔ کوئی آپ کو پہچانے گا نہیں اگر آپ کی پہچان نہیں ہو رہی، اگر آپ کو کوئی سمجھ نہیں رہا، آپ کو کوئی نہ چیز جان رہا ہے، اگنور کیے جا رہے ہیں، رشتہ نہیں ہو رہا، اگر بیٹا ہے، بیٹی ہے، کوئی بھی ہے، اگر آپ کا رشتہ نہیں ہو رہا، سمجھ جائیں آپ کا چہرہ کیا ہے؟ اسپرچل ریم کے اندر ڈھانپا ہوا ہے، چہرہ ڈھانپا ہوا ہے، آپ کی پہچان کھوئی ہوئی ہے۔ اپنے ہاتھ کو اٹھائیے گا۔ all the bright less and your bravo realized you۔ خدا اپنے چہرے کا نور آپ پر جلوہ گر کرے، خداوند اپنا جلال، چہرے کا جلال آپ پر جلوہ گر کرے، خداوند آپ پر مہربان رہے، آپ کا چہرہ آزاد ہو یسوع کے نام سے، آپ کا چہرہ آزاد ہو یسوع کے نام سے، ہو آپ کے ہاتھ آزاد ہو یسوع کے نام سے، آپ کے پاؤں آزاد ہو یسوع کے نام سے، آپ کے پاؤں آزاد ہو یسوع کے نام سے، آپ اپنی منزل پر پہنچے یسوع کے نام سے، آپ کے ہاتھ آزاد ہو یسوع کے نام سے، آپ کے سپورٹر کھڑے ہوئے یسوع کے نام سے، آپ کا چہرہ آزاد ہو یسوع کے نام سے، آپ کسی بھی جگہ پر اگنور نہ کیے جائیں یسوع کے نام سے، آپ اگنور نہ کیے جائیں یسوع کے نام سے، ہر طرح کی اگنور کی اسپرٹ جدا ہو جائے یسوع کے نام سے، فلاپنس کی اسپرٹ جدا ہو جائے یسوع کے نام سے، فیور آئے یسوع مسیح کے نام سے، آپ کے لیے فیور آئے یسوع کے نام سے، آپ کے لیے فیور آئے یسوع کے نام سے، آپ کے لیے سپورٹر کھڑے ہوں یسوع کے نام سے، آپ اپنی منزل تک پہنچیں یسوع مسیح کے نام سے، پاور مسا گریس